راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ اہل ایمان کے لبوں پر ہے درود و سلام، مناتے کیا پاتے ہیں۔ چاند تاروں میں نصیرا، چاند تاروں میں نصیرا جو بڑی حل یہی آثار بتاتے ہیں کہ آتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔